ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آج ہم اللہ کے نام سے اور اسی سے استعانت کرتے ہوئے سورہ بقرہ کا نصف آخر یا نصف ثانی پڑھیں گے، جو جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں 22 رکوعوں پر مشتمل ہے، اور یہ تمام کے تمام 22 رکوع امت مسلمہ جو جدیدہ ہے، جو قدیم امت مسلمہ یعنی بنی اسرائیل کے معزول کیے جانے کے بعد فائز ہوئی ہے اس منصب پر جس پر وہ 2000 برس تک فائز رہے تھے، سارا کا سارا خطاب جو ہے ان سے ہے. اس امت کی کورونیشن گویا کہ تاج پوشی ہو چکی جبکہ تحویل قبلہ کا عمل ہوا، کہ یروشلم کی بجائے اب رخ نماز میں کرو گے خانہ کعبہ کی طرف، وہ گویا کہ تاج پوشی تھی اس امت مسلمہ امت محمد کی علی صاحب الصلاۃ والسلام. اب سارا جو معاملہ ہے خطاب کا جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ ان سے ہے، لیکن ان 22 رکوعوں میں کوئی تقسیم اس طرح کی نہیں ہو سکتی، ورٹیکل عمودی تقسیم، جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ پہلے نصف کے 18 رکوع 4 رکوع ایک طرف ہو گئے، پھر 10 رکوع، پھر 4 رکوع، تو یہ ورٹیکل تھی تقسیم، عمودی تقسیم تھی. ان 22 رکوعوں میں کوئی عمودی تقسیم ممکن نہیں ہے، چار مضامین کی لڑیاں ہیں کہ جو چل رہی ہیں. ہوریزونٹل جو ہے ایک تقسیم تو ہے، یہ افقی تقسیم ہے، عمودی نہیں ہے. اور یہ چار جو مضامین ہیں ان کی لڑیاں اگرچہ مسلسل ہیں لیکن انہیں آپس میں بٹ دے دیا گیا ہے. جب یہ بٹ بھی نہیں ہے تو اس کا ایک نتیجہ نکلتا ہے کہ جب ایک طرف سے آپ دیکھیں گے، اگر آپ چار ڈوریاں لے لیں، ایک لال ہے، ایک نیلی ہے، ایک ہری ہے، ایک پیلی ہے، ان کو آپس میں بٹ دے دیں گے تو کوئی سا رنگ بھی آپ کو مسلسل نظر نہیں آئے گا، وہ رنگ کٹوا نظر آئیں گے، لال پیلا ہرا نیلا، پھر لال پیلا ہرا نیلا. اسی طریقے سے وہ چار لڑیاں یہاں پر آپ کو علیحدہ علیحدہ ملے گی کہ ابھی ایک مضمون آیا ہے، پھر دوسرا آیا ہے، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر پہلا، پھر دوسرا، اس طریقے سے. تو گویا کہ وہ شارپ جو ایک ڈویژن تھی پہلے 18 رکوعوں کی، اس کی بجائے اس طور سے آپ کو اس کو سمجھنا ہے. وہ چار لڑیاں کیا ہیں انہیں اچھی طرح سمجھ لیجئے. ایک تو یہ کہ اب جس منصب پر امت فائز ہو گئی تو اس کی ذمہ داریاں اب پہلے کے مقابلے میں بہت کٹھن اور بہت بھاری اور بہت ثقیل ہو گئی. اس کے لیے تیاری ہے، اس کے لیے تن من دھن ہر چیز نچھاور کر دینے کی آبادگی پیدا کرنا. لہذا اب جو وہ دعوت تھی محمد رسول اللہ کی، اب آخری مرحلے میں داخل ہو چکی ہے، یعنی قتال فی سبیل اللہ. تو جہاد فی سبیل اللہ کی دو لڑیاں آپ کو ملیں گی اس میں، قتال فی سبیل اللہ. غیر مسلح جہاد تو مکے میں بھی ہو رہا تھا، وہ دعوت کا جہاد تھا، تربیت کا جہاد تھا، تزکیے کا جہاد تھا. اب جہاد بالقتال ہے، بالسیف ہے، تو یہ قتال فی سبیل اللہ کا جو دور شروع ہوا ہے ایک لڑی اس سے متعلق ہے. دوسری لڑی یہی جہاد فی سبیل اللہ بالمال، اس لیے کہ قتال فی سبیل اللہ کے لیے، اس جدوجہد کے لیے مالی وسائل کی بھی ضرورت ہے، لہذا انفاق فی سبیل اللہ کی ترغیب. دو لڑیاں یہ ہو گئی جو جہاد فی سبیل اللہ کے گویا کے دو حصے ہیں. دو لڑیاں ہیں شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اصل میں شریعت کا تانا بانا تو آ کر مدنی صورتوں میں بنا گیا ہے، مکی صورتوں میں تو
بنیادی ایمانیات سے متعلق بحثیں ہیں. اصل معاملہ جو شروع ہوا ہے شریعت کا، قانون کا، لا، وہ مدنی صورتوں سے، سورہ بقرہ اس میں سے پہلی صورت ہے، اور بلو پرنٹ جسے ہم کہتے ہیں، نیلا خاکہ جو سب سے پہلے بنتا ہے کسی تعبیر کے لیے، وہ بلو پرنٹ جو ہے سورہ بقرہ میں ہے. اس کی بھی دو لڑیاں علیحدہ ہو جائیں گی. شریعت کے دو جز ہیں، حقوق اللہ یعنی عبادات، اور حقوق العباد یعنی لوگوں کے باہمی معاملات کے ضمن میں آئلی قوانین کیسے ہوں، آپس کے معاملات کیسے طے کیے جائیں، اور یہ کہ معاشرتی آداب اور احکام کیا ہوں گے. اس طریقے سے یہ چار لڑیاں چل رہی ہیں، قتال فی سبیل اللہ، انفاق فی سبیل اللہ، عبادات اور معاملات، ان کو بٹ دیا گیا. اور اس تانے بانے میں جگہ جگہ پھر ہمیں حکمت قرآنی کے بہت بڑے بڑے پھول سمجھ لیجئے، ہیرے سمجھ لیجئے، موتی سمجھ لیجئے ملیں گے. اور وہ طویل آیات ہیں، آیت البر، آیت الآیات، ایک عظیم ترین آیت قرآن مجید کی آیت الکرسی، آیت الدین، آیت الاختلاف. یہ پانچ آیات جو ہے ان 22 رکوعوں کے اندر نہایت جامع اور حکمت قرآن اور فلسفہ دین کے اعتبار سے بہت اہمیت کی حامل ہے. اس مختصر سی تمہید کے بعد اب آئیے 19واں رکوع جو ہے اس کے مضامین کیا ہے. اس کی پہلی پانچ آیات میں نے تلاوت کی ہے اس لیے کہ یہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اب جو نیا مرحلہ آیا، امت مسلمہ سے خطاب ہی یہاں سے شروع ہو رہا ہے کہ تمہیں جو منصب ملا ہے اسے تم پھولوں کی سیج نہ سمجھنا، یہ کانٹوں بھرا بستر ہے. یہ شہادت علی الناس کی ذمہ داری اصل میں ہے کیا؟ یہ شہادت نہیں، الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمہ ہونا، اب قدم قدم پر تم سے قربانی کا مطالبہ ہوگا، قدم قدم پر تم امتحانات و آزمائش سے گزرو گے، ایک سے ایک سخت سے سختر مرحلہ تمہارے سامنے آئے گا، اور وہی لوگ کامیاب ہوں گے جو صبر کا، مصابرت کا، استقامت کا ثبوت دے اور مظاہرہ کرے کہ ہر کے بعد آباد ماں کشتی دابا آب انداختے، اب جو ہو سو ہو، ہم نے تو اپنی کشتی دریا میں ڈال دی ہے، اب یہ کشتی اگر تیرے گی تو ہم تیریں گے اور جیئیں گے، اگر خدا نے خواستہ یہ کشتی ڈوبتی ہے تو ہم بھی ساتھ ہی ڈوبیں گے. اس طرح کی ٹوٹل آئیڈینٹیفیکیشن ود اے کاز، ایک مقصد ہے آپ کے سامنے، اور آپ اپنے آپ کو اس کے ساتھ ٹوٹلی آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ اب میرا جینا مرنا اس کے لیے ہے. اِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. چنانچہ اب دیکھیے ان پانچ آیات کا تو ترجمہ میں کر دینا چاہتا ہوں. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اہل ایمان مدد حاصل کرو کس چیز پر؟ جو عظیم فرض تمہارے کندھوں پر آ گیا ہے اس کی ادائیگی کے ضمن میں، اس فرض سے سبکدوش ہونے کے لیے مدد حاصل کرو کس چیز سے؟ بے صبر و صلاح، ایک تو صبر کی کیفیت اور نماز. نماز تعلق مع اللہ کو برقرار رکھنے کا اہم ترین ذریعہ ہے، اور بندہ مومن کے صبر کی بنیاد اللہ سے تعلق ہے. اللہ سے جتنی محبت ہوگی اتنا ہی وہ اس کے لیے قربانی دے سکے گا، اللہ کے ساتھ جتنا خلوص و اخلاص ہے اتنا ہی وہ اس کے دین کے لیے زیادہ سے زیادہ جان فشانی سے کام لے سکے گا. استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اور یہ جان لو اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، یعنی اللہ کی تائید، نصرت، توفیق یہ ملتی ہے کن کو؟ جو خود صبر کرنے والے ہوں. ڈھیلے لوگ، کم عزم، کم ہمت لوگ، ان سے اللہ کی مدد بھی ان کے شامل حال نہیں ہوتی. اپنا سب کچھ کر لو پھر اللہ کی مدد آئے گی، یہ اللہ کا قاعدہ اور قانون ہے. جو کچھ کر سکتے ہو کر گزرو، کوئی چیز پیئر کر کے نہ رکھو، تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکست ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. اپنا سب کچھ کھپا دو تب اللہ کی مدد آئے گی. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، اور دیکھنا ہرگز نہ کہنا ان کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے کہ وہ مردہ ہے. گویا کہ اب قتال کا وار کا گرم ہونے والا ہے، تو ظاہر بات ہے اس میں جانیں دینی پڑے گی، لوگ قتل ہوں گے. بل احیاؤں، بلکہ وہ تو زندہ ہے. ولیکن لا تشعور، لیکن تمہیں اس کا شعور اور ادراک نہیں ہو سکتا. وہ اس عالم غیب کی چیزیں ہیں، ان کی زندگی اس عالم غیب سے متعلق ہے جو تمہارے ادراک اور شعور سے ماورا ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، اور کان کھول کر سن لو، ہم لازمن آزمائیں گے. اب دیکھیے کھلی بات ہے، میرے راستے میں آنا ہے تو اچھی طرح تیار ہو کر آؤ، کمر کس کے آؤ. یہاں مصیبتیں ہوں گی، امتحانات ہوں گے، ابتلاءات ہوں گی، آزمائشیں ہوں گی قدم قدم پر. جیسے میں نے عرض کیا تھا کل، حضرت ابراہیم کی زندگی
ایک مسلسل امتحانات اور متعدد نوعیت کے امتحانات، اور جب ان تمام امتحانات میں سے وہ کامیاب ہو کر گزر گئے تب کہا گیا انی جاعلک للناس اماما ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات، آزمائیں گے ہم تمہیں لازماً کچھ خوف کی کیفیت سے، کچھ بھوک اور فاقے سے، کچھ مالی اور جانی نقصانات سے، کچھ تمہاری محنتوں کے جو ثمرات ہیں ان کے ضیاع سے، کبھی فصلیں تباہ ہو جائیں گی، عین فصل کا موقع ہوگا اور غزوہ تبوک میں جانے کا حکم مل جائے گا، معلوم ہے کہ کھجور کی فصل اگر وقت پر اتاری نہ گئی تو برباد ہو جائے گی، لیکن برداشت کرنا ہوگا. اس میدان میں قدم رکھنے کے لیے پہلے سے ذہن تیار ہو جاؤ کہ قدم قدم پر امتحانات آئیں گے. وبشر الصابرین، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشارت دے دیجیے ان کو جو صبر کا مظاہرہ کرے، ڈٹ جائیں، برداشت کریں. الذین اذا اصابتهم مصیبۃ، وہ کہ جب بھی ان پر کوئی مصیبت وارد ہو، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ یہ کہے ہم اللہ ہی کے ہیں، سر تسلیم خبر ہے جو مزاج یار میں آئے، ہم اللہ ہی کے ہیں اور ہمیں اسی کی طرف لوٹ جانا ہے، یہ ان کا طرز عمل ہو. اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ، یہ ہے وہ لوگ کہ جن پر ان کے رب کی طرف سے عنایتوں کا بھی نزول ہوتا رہے گا، رحمتوں کا بھی نزول ہوتا رہے گا. وہ اولئک هم المهتدون، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہوئے. یہ پانچ آیات جیسا کہ میں نے عرض کیا اس نصف ثانی کے لیے انتہائی جامع تمہید ہے، نہایت جامع جو ہے اس کا سر آغاز ہے. اس کے بعد اس رکوع میں بعض چیزیں اور بھی آئی ہیں، جن میں سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدی من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون. یہاں پھر وہ سکون آخری مرتبہ اس حصے میں ہو رہا ہے یہود کے علماء کی طرف، یقیناً وہ لوگ جو چھپاتے ہیں اس چیز کو جو ہم نے نازل کی ہے اپنی کتابوں میں لوگوں کی ہدایت کے لیے، جبکہ ہم نے انہیں واضح کر دیا لوگوں کے لیے، ان پر لعنت ہے اللہ کی اور ان پر لعنت ہے تمام لعنت کرنے والوں کی. یعنی جو علامتیں موجود تھیں حضور کے بارے میں، پیشنگوئیاں موجود تھی، چنانچہ سورہ بقرہ کے 16 رکوع میں یہ بھی آیا تھا، ومن اظلم ممن افترى على الله ومن اظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون، اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جس کے پاس اللہ کی طرف سے ایک گواہی ہو اور اسے چھپا لو. تو انہوں نے اس گواہی کو چھپایا ہے، ان پر لعنت ہے. البتہ انہیں یہ بھی کہہ دیا گیا الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا فاولئك اتوب عليهم وانا التواب الرحيم، ابھی دروازہ ہم نے بند نہیں کیا ہے، جو لوگ توبہ کریں، رجوع کریں اور اب وضاحت کریں، بیان کریں، ان شہادتوں کو بیان کر دیں، عام کر دیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول فرما لے گا. 20 جو رکوع ہے اس سورہ مبارکہ کا، وہ حکمت قرآنی کے دو بہت اہم مباحث پر مشتمل ہے. پہلی بحث یہ ہے کہ یہ جو فزیکل ورلڈ ہے، یونیورس، اس کے جو تمام فزیکل فینومینا ہیں، یہ سب اللہ کی نشانیاں ہیں. یہ بہت اہم بات ہے، اور فزیکل سائنسز اور دین کو اس طرح جوڑ دینے والی شے ہے. یہ کوئی غیر نہیں ہے، یہ کائنات اللہ کی تخلیق ہے، لہذا اس کا ہر ہر ذرہ جو ہے وہ اللہ کی نشانی ہے. یہ مضمون جو ہے کہ اللہ کی نشانیاں ہیں آسمان و زمین کے اندر، تخلیق میں، رات اور دن کے الٹ پھیر میں، ہواؤں کے چلنے میں، کشتیوں کے چلنے میں، یہ ساری چیزیں جو فینومینا آف دی نیچر ہیں، دے آر آل سائنز آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. سائنز اینڈ سمبلز، سمبلز آف ہز وزڈم، سمبلز آف ہز نالج، سمبلز آف ہز اومنیپوٹنس، کہ وہ علی کل شیء قدیر ہے، بکل شیء علیم ہے، حکیم ہے، تو اس کی علامات ہیں. چنانچہ آیت الآیات کا عنوان میں نے اس کے لیے تجویز کیا ہے، اور یہ اس لیے کہ اس میں جتنی آیات، جتنے فزیکل فینومینا جمع کر دیے گئے کسی اور آیت میں قرآن میں جمع نہیں ہے. ان فی خلق السماوات والارض، یقیناً آسمان اور زمین کی تخلیق میں، واختلاف اللیل والنہار، رات اور دن کے الٹ پھیر میں، والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس، اور اس کشتی میں جو چلتی ہے دریاؤں میں اور سمندروں میں لوگوں کے لیے منافع بخش سامان لے کر، وما انزل اللہ من السماء من ماء، اور جو اللہ بارش اتارتا ہے آسمان سے، پانی اتارتا ہے، وحیا بہ الارض بعد موتھا، اور پھر اس کے ذریعے سے زمین کو اس کے مردہ ہو جانے کے بعد زندہ کر دیتا ہے،
کوئی ہریاول نہیں، زمین سوکھی پڑی ہوئی ہے، بارش آتی ہے اور اس میں ہر طرف جو ہے ہریاول ہے، زندگی ہی زندگی ہے، موجودن ساقی من کل داب، اور زمین میں ہر طرح کے چوپائے اور حیوانات کو پھیلا دیا، وہ تصریف دیا ہے، اور یہ ہواؤں کے چلنے میں، وہ صحابی مسخر بین سمائے و لرد، اور یہ بادل کے جو آسمان اور زمین کے مابین مسخر ہیں، لا آیات لقومی یعقلون، نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیں. یہ کون کر رہا ہے؟ کس کی تدبیر ہے؟ کس کی حکمت ہے؟ کس کی خلاقی ہے؟ کس کی سنائی ہے؟ اس کائنات میں کوئی رخلہ نظر نہیں آتا، اس تخلیق میں کوئی نقص نظر نہیں آتا، کہیں کوئی خلا نہیں ہے، تو کس کا کمال ہے؟ کس کی کمال حکمت ہے؟ کس کا کمال علم ہے؟ کس کا کمال قدرت ہے؟ کون ہے؟ ان کو دیکھو اور اللہ کو پہچانو. یہ ہے قرآن کے فلسفے کی پہلی بنیادی بات. دوسری بنیادی بات، جو اللہ کو پہچان لے گا پھر اللہ اس کے لیے محبوب ترین ہستی ہو جائے گا. یہ علامت ہے، لٹمس ٹیسٹ ہے. واقعی اللہ کو پہچان لیا ہے تو کوئی شے، کوئی فرد، کوئی انسان اب آپ کے نزدیک اللہ سے محبوب تر نہیں رہے گا. اگر ہے تو اللہ کو پہچانا نہیں ہے. ما قدر اللہ حق قدر، نہیں قدر کی انہوں نے اللہ کی جیسے کہ اس کے قدر کرنے کی کا حق تھا. اگر اسے پہچان لو گے تو پھر نگاہ کہیں اور ٹکے گی نہیں. اس کا حسن و جمال دیکھ لیا تو کوئی حسن و جمال تمہاری نگاہ میں جچے گا ہی نہیں. اس کے کمالات سامنے آ گئے تو کون سا کمال ہے کہ جو آپ کے اوپر اثر انداز ہو سکے گا؟ اس لیے فرمایا ومن الناس، لیکن جو لوگ اللہ تک نہیں پہنچ پاتے، ان کے نیچر میں، ان کی روح کے اندر جو پیاس ہے اللہ کو پہچاننے کی، وہ پرورٹڈ ہو کر کسی اور شے کو اسی جگہ رکھ دیتی ہے، اپنا آئیڈیل آدرش محبوب بنا کر. کسی نے وطن کو محبوب بنا لیا، وطن کو خدا بنا لیا. کسی نے اپنی خواہش نفس کو خدا بنا لیا، رأیت من اتخذ الہہ ہواہ، اپنی خواہش نفس کو پوج رہے ہیں، اپنی ہی ذات کا طواف کر رہے ہیں، اپنی ہی صرف مفادات ہیں، مصلحت ہیں، عیاشیاں ہیں، انہی کے گر پر پوری زندگی گھوم رہی ہے. تو کسی نہ کسی شے کو انسان اپنا آئیڈیل بناتا ہے، اس کے لیے ممکن نہیں ہے. اگر وہ انسان ہے، حیوان کی زندگی کا کوئی رسم و رائم نہیں ہوتا، اسے تو آپ یوز کرتے ہیں، استعمال کرتے ہیں. انسان ہے ہی وہ جس کی اپنی اپنا کوئی آئیڈیل ہے، کوئی آدرش ہے، کوئی رسم و رائم ہے. جس کے لیے اب کمیونسٹ ہے، اس کے لیے کمیونزم آدرش تھا، جانے دی، اپنے قربانیاں دی، کیا کچھ نہیں کیا. حالانکہ سب سے بڑا جو انسٹنکٹ انسان کا ہے وہ تو پریزرویشن آف دی سیلف ہے، اپنا وجود، اپنا تحفظ. لیکن اپنی جانیں دے رہے ہیں لوگ، کس لیے؟ کہ وہ آدرش، وہ تصور، اس تصور کے حسن مبہم پر ساری ہستی لٹائی جاتی ہے، زندگی تر کے آرزو کے بعد کیسے سانسوں میں ڈھالی جاتی ہے. اگر کوئی آرزو ہے ہی نہیں، کوئی امنگ ہے ہی نہیں، کوئی آئیڈیل ہے ہی نہیں، کوئی آدرش ہے ہی نہیں، تو پھر تو حیوان کی سطح پر آ گئے، پھر ہیومن ویجیٹیبل بن کر رہ گیا انسان. وَمِن النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. انسانوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو اللہ کے سوا کچھ اور کو اس کا مد مقابل بنا کر اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، جیسے کہ اللہ سے محبت کرنی چاہیے تھی. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ، اور جو لوگ حقیقت میں ایمان سے بہرابر ہو جائیں وہ شدید ترین ہو جاتے ہیں اللہ کی محبت. اس فلسفے کو در حقیقت علامہ اقبال نے فلسفہ خودی کے اعتبار سے پیش کیا ہے، اور اس کی مزید وضاحت ڈاکٹر رفیع الدین مرحوم نے کی ہے آئیڈیالوجی آف دی فیوچر کے عنوان سے. ان کا جو فلسفہ ہے، فلسفہ رسم العین، فلسفہ آدرش، کوئی نہ کوئی آئیڈیل انسان کا ہے. وہ آئیڈیل حقیقت میں تو ہے اللہ، اللہ ہی ہمارا مطلوب و مقصود ہو جائے. لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا محبوب الا اللہ. اگر یہ نہیں ہے تو پھر ایمان باللہ صرف ایک زبانی الفاظ ہے، حقیقت کچھ نہیں. اس کے بعد ہم ایک تیسرے رکوع پر آئیں گے، تو اس تیسرے رکوع میں اصل میں کچھ مباحث جو بہت تفصیل سے سورہ انعام میں آئے ہیں وہاں ہم پڑھیں گے، ان کا خلاصہ دیا گیا ہے. اس لیے کہ عرب میں بہت سے اوہام اور مشرکانہ خیالات کی وجہ سے حلال اور حرام کا ایک قانون بنا ہوا تھا. فلاں جانور ہماری عورتوں پر حرام ہے، اور فلاں جانور کا گوشت جو ہے وہ اس شکل میں ہوگا تو ہم پر حرام ہے. پھر کچھ بتوں کے نام پر چھوڑ دیتے تھے جانور، جیسے ہندو بھی چھوڑ دیتے تھے سانڈ وغیرہ، اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، جہاں چاہے کھائے پیے، نہ اس کا گوشت کھایا جا سکتا ہے، نہ اسے کوئی خدمت دی جا سکتی ہے. تو یہ احرام جو تھے، اگرچہ ان کا رد پورا ہو چکا ہے مکی قرآن میں، مکی صورتوں میں، خصوصاً سورہ انعام میں، لیکن کچھ اثرات جو ہیں، صدیوں کی باتیں جو ہوتی ہیں
اس کے کچھ نہ کچھ جو ہے ریزیڈول ایفیکٹس باقی رہ جاتے ہیں نفسیات کے اندر. تو اس کو آخری واش کرنے کے لیے آخری طور پر اس رکوع میں وضاحت کر دی گئی کہ یہ جو حیوانات ہیں جن کے گوشت کھائے جاتے ہیں ان میں سے اللہ تعالیٰ نے بنیادی طور پر جنہیں حرام قرار دیا ہے, انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ. اللہ نے حرام ٹھہرایا ہے تم پر مردار کو, اس مردار کی مزید شرح آ جائے گی سورہ مائدہ میں, اور خون کو, وہ حرام ہے, اور خنزیر کے گوشت کو, اور ہر اس جانور کو جسے ذبح کیا گیا اللہ کے سوا کسی اور کے نام پر, اس میں شرک شامل ہو گیا. فمن اضطر غیر باغ ولا عاد, لیکن پھر کوئی مضطر ہو جائے, بھوک سے مر رہا ہو, نہ تو اس کے اندر اللہ کے حکم کو توڑنے کے لیے کوئی اکساہٹ موجود ہو اور نہ وہ ضرورت سے زیادہ استعمال کرے, تو وہ ان چیزوں کا بھی استعمال جان بچانے کے لیے کر سکتا ہے. بھوکا مر رہا ہو تو مردار کا گوشت بھی کھا سکتا ہے, خنزیر کا بھی کھا سکتا ہے, جو بھی چیز ملے اس سے اپنی جان بچا سکتا ہے, لیکن صرف اتنی مقدار میں جتنا جان بچانے کے لیے ضروری ہو اور اس کے لیے کوئی طبی میدان اس میں موجود نہ ہو. یہ سورہ بقرہ کے 21 رکوع کے مضامین کا خلاصہ ہے. 22 رکوع اب جب آتا ہے تو اب اس میں آئی دوسری عظیم آیت جو ہے قرآن حکیم میں, علم و حکمت کا جو بہت بڑا خزانہ میں نے آپ سے کہا. آیت البن, نیکی کی اصل حقیقت کیا ہے؟ عام طور پر انسان مظاہر کو نیکی سمجھ بیٹھتا ہے. اب نماز کا ایک مظاہر ہے, ظہور ہے, رکوع ہے, سجود ہے, اس کے قوامین ہے اور طہارت کے احکام ہیں, یہ ظاہر ہے. ایک نماز کی اصل روح ہے استحضار اللہ فی القلب. اگر آپ کو یہ حضور یہ قلب بھی حاصل نہیں, شوق اگر تیرا نہ ہو میری نماز کا امام, میرا سجود بھی حجاب, میرا قیام بھی حجاب, سجود بھی ہو رہا ہے حجاب بھی اور قیام بھی ہو رہا ہے, لیکن لو تو لگی ہی نہیں, اللہ سے کوئی تعلق قائم ہوا ہی نہیں. تو روح دین اور ہے اور مظاہر دین اور ہے. اہمیت مظاہر کی بھی ہے, پیکر کی بھی ہے. بغیر پیکر کے روح کس چیز میں سمائے گی؟ اس کا ظہور ہوگا پیکر ہی میں. تو یہ نہیں ہے کہ ظواہر اور مظاہر کی اہمیت نہیں ہے, لیکن جب انسان کا انفسس ہو جاتا ہے ظواہر اور مظاہر پر اور روح دین کی طرف سے ظہور ہو جاتا ہے تو پھر دین پرورٹڈ شکل اختیار کر لیتا, دین مست ہو جاتا, دین کی تاثیر ختم ہو جاتی, وہ شخصیت کی تعمیر نہیں کر سکتا. اس کے لیے خاص طور پر یہ آیت کہ نیکی حقیقت میں کسے کہتے ہیں, اور یہاں بھی آپ دیکھیں گے پس منظر میں تحویل قبلہ کا ریزیڈول ایفیکٹ ابھی ہے. شاید کچھ مسلمانوں کے ذہن میں ابھی یہ کشتک تھی, یہ کیا ہوا ابا 16 مہینے ہم نے ادھر رک کر کے نماز پڑھی, پھر یہ کہ جنوب کی طرف رخ ہو گیا, ان نمازوں کا کیا بنا؟ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب, مسلمانوں اصل نیکی یہ نہیں ہے کہ تم اپنے چہرے مشرق یا مغرب کی طرف کر لو, وہ وہاں پہ آ چکا اللہ المشرق والمغرب, دو مرتبہ ہم پڑھ چکے ہیں. ولیکن البر, اب یہاں سے مثبت وضاحت ہے, اصل نیکی کس کی ہے, کون ہے نیک؟ ولیکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین, سب سے پہلے تو شرط ہے نیکی کے لیے ایمان, اللہ پر ایمان, یوم آخر پر ایمان, فرشتوں پر ایمان, کتابوں پر ایمان, انبیاء پر ایمان. اللہ پر ایمان کا مطلب کیا ہے؟ کہ نیکی وہی ہے جو صرف اس کی خوشنودی کے لیے کی جا رہی ہو, کوئی ریا شامل ہو گئی, کوئی اپنا مقصد ہو گیا, انتخابات لڑنے ہیں اس لیے آپ خیرات تقسیم کرتے پھر رہے, نیکی نہیں ہے, یہ تو دنیا کا دھندا ہے جو آپ کر رہے ہیں. تو ایمان باللہ, اس کا اجر صرف آخرت میں مطلوب ہو, اور اس کے لیے آئیڈیل اور اسوہ کاملہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد فرمایا اب جب یہ روح نیکی ظہور کرتی ہے ایک وجود انسانی میں, ایک انسانی کردار میں, پوری شخصیت میں, تو اس کی ترتیب کیا ہے؟ وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ, دیا اس نے مال اللہ کی محبت میں یا مال کی محبت کے الرغم, دونوں ترجمے اس کے ہوتے ہیں, اپنے قرابت داروں کو, یتیموں کو, مسکینوں کو, مسافروں کو, مانگنے والوں کو اور گردنوں کے چھڑانے میں. سب سے پہلی نیکی, اب ظاہری عملی نیکی میں سب سے پہلی نیکی کے لیے عنوان ہو جائے گا انسانی ہمدردی. نمازوں کے انبار لگائے ہوئے ہیں اور دل کٹھور ہے, سخت ہے, کسی کو تکلیف میں دیکھ کر اور اس کی تکلیف کو رفع کرنے کے لیے طبیعت آمادہ نہیں ہوتی, نیکی نہیں ہے. تم زاہد ہوگے, عابد ہوگے, جو چاہو ہو جاؤ, نیک نہیں ہو سکتے جب تک کہ یہ انسانی ہمدردی کا مادہ تمہارے دل میں موجود ہو.
چوتھے پارے کی پہلی آیت یہ ہے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، نیکی کے مقام تک تو پہنچ ہی نہیں سکتے جب تک کہ خرچ نہ کرو اس میں سے جو تمہیں محبوب ہے. وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. اس کے بعد وأقام الصلاة وآت الزكاة، نماز قائم کرے زکات ادا کرے، گویا کہ پہلا خرچ زکات کے علاوہ ہے. والموفون بعهدهم اذا عاهدوا، اور جو بھی عہد کر لے آپس میں تو پھر عہد کو پورا کرنے والے. یہ تمام معاملات انسانی جو ہے یہ کانٹریکٹ کے بیسس پر ہی چل رہے ہیں دنیا کے اندر. میرج از اے سوشل کانٹریکٹ بٹوین اے مین اینڈ اے وومن، سارے امپلائر امپلائی کانٹریکٹ ہے، سارے بڑے کاروبار کانٹریکٹ پر ہیں. تو یہ معاہدہ جب ہو گیا تو اب اس کی پابندی ہو، اس سے سرمو انحراف جو ہے اگر آپ کر رہے ہیں تو نیکی ویکی نہیں ہے. پھر نمازیں ہیں، آپ کے عمرے ہیں، اور آپ کوئی کاروباری آدمی ہے، ذرا سا ریک ادھر ادھر ہو گیا، سودے سے پھر گیا، ویسے ہر سال عمرے کے لیے جاتا ہے، اس کا زیرو ہو جائے گا نیکی کا. والموفون بعهدهم اذا عاهدوا، اور پھر آخری مرتبہ اور مقام کیا ہے، والصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس، جو ہم پہلے ہی پڑھ چکے 19 رکوع میں. اب اللہ کے دین کے لیے جد و جہد کرتے ہوئے، اس کے دین کی سربلندی کے لیے جو مصائب بھی آئیں، صبر کرنے والے فقر و فاقہ میں، جنگ کی کیفیت میں اور تکلیفوں کے اندر، اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون، یہ لوگ ہیں کہ جو سچے ہیں اپنے دعوی ایمان میں، اور یہ لوگ ہیں جو حقیقت میں متقی ہیں. کسی ایک شے کو لے لیا، لباس اپنا ٹھیک کر لیا، مزہ قطع ہو گئی، داڑھی لمبی ہو گئی، سب ہو گیا، تقویٰ ہو گیا، نہیں نہیں، اولئک هم المتقون یہ معیار ہے. اللہ کے نزدیک متقی وہ شخص ہے جو اس پورے معیار کے اوپر پورا اتر رہا ہو. اس کے بعد اس رکوع میں کچھ احکام آئے ہیں شریعت کے، جن میں سے ایک قصاص کا حکم ہے. کتب علیکم القصاص فی القتلہ، قتل کے معاملے میں قصاص کی پابندی کرو. اسی طریقے سے جب تک کہ یہ قانون وراثت نازل نہیں ہوا تھا، وہ سورہ نساء میں آئے گا، تو عارضی طور پر وصیت کا حکم دیا گیا. اگر کوئی مسلمان فوت ہو رہا ہو، کوئی مال چھوڑ کر جا رہا ہو، تو اپنے والدین کے لیے اور اقرابت داروں کے لیے وصیت کر کے جائے، اور اس کے احکام ہیں. اب آتا ہے 23واں رکوع. یہ ہے کہ جس نے آج ہمیں جمع کیا ہوا ہے، یہ رکوع ہے جو حکمت و احکام صوم و رمضان اس پر مشتمل ہے. یہ 6 آیات انتہائی محکم اور انتہائی جامع ہیں. صوم سے متعلق سارے احکام، ساری حکمتیں، سارے فلسفے اس 6 آیات میں آ گئے. یہ خاص معاملہ ہے. قرآن مجید میں حج کا ذکر بھی سورہ حج میں بھی ہے، سورہ بقرہ میں بھی ہے. نماز کے مختلف احکام مختلف جگہوں پر آپ کو مل جائیں گے. وضو کا حکم کہیں اور ملے گا، نماز خوف کا نماز کہیں اور ملے گا، لیکن صوم کی عبادت مخصوص اس اعتبار سے ممتاز ہے کہ ایک رکوع 6 آیات میں سارے احکام اور حکمتیں آ گئیں. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اہل ایمان، تو یہ جان لو کہ تم پر روزے فرض کیے گئے ویسے ہی جیسے پہلوں پر فرض کیے گئے تھے، اور اس کا ایک مقصد ہے، مقصد ہے تقویٰ. اگر وہ مقصد پیدا نہیں ہو رہا تو روزہ زیرو ہے. جیسے پہلے جھوٹ بولتے تھے ویسے ہی 30 روزے رکھنے کے بعد جھوٹ بول رہے ہیں، تو جھک ماری ہے. یہ 30 روزے جو رکھے ہیں یہ فاقے کی ہے، یہ روزہ تو نہیں. حضور نے فرمایا کم من صائم لیس لہ من صیام لجوع، کتنے ہی روزے دار ایسے جنہیں اپنے روزوں سے سوا بھوک کے اور کچھ حاصل نہیں ہوتا. من لم یدع قول زور ولا عمل به فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ، جو جھوٹ بولنا، جھوٹ پر عمل کرنا نہ چھوڑے، اللہ کو کوئی ضرورت نہیں کہ وہ اپنا کھانا پینا چھوڑ کر بیٹھ جائے. روزہ تو تقویٰ کے لیے. اور اس رکوع کی آخری آیت میں بیان کر دیا گیا تقویٰ کا اصل کرائیٹیرین کیا ہے. عقل حلال ہے تو تقویٰ ہے، یہ نہیں ہے تو داڑھیوں کی طول سے اور پاجاموں کے نیچے ہونے سے تقویٰ نہیں ہے. عقل حلال. ولا تاكلوا اموالكم بالباطل وتدلوا بها الى الحكام لتاكلوا فريقا من اموال الناس بالاسم وانتم تعلمون. پہلی آیت، 6 آیات میں سے، اور آخری آیت جو دیا اس کو، تقویٰ کا معیار پھر وہ ہے. تم نے اپنے طور پہ تقویٰ کے معیار بنا لیے ہیں، وہ نہیں ہے. تقویٰ کا معیار یہ ہے، عقل حلال. یہ نہیں ہے تو تقویٰ نہیں. درمیان میں پھر روزے کے شروع کا ابتدائی احکام یہ تھے، اگر آپ اب سفر میں ہیں، بیمار ہیں، تب بھی قضا کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں تب بھی ایک روزہ نہ رکھیں، اگر
یہ ابتدائی حکم تھا تو ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں. لیکن پھر جب شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, اب ذکر ہوا رمضان مبارک کا, پہلے اصل میں تین روزے ہر مہینے حضور نے رکھنے کا حکم دیا تھا, 13, 14, 15 تین دن ہر مہینے میں روزے رکھنے کا حکم دیا. پہلا حکم جو ہے, پہلی دو آیتیں جو ہیں اس رکوع کی, وہ اس سے متعلق ہیں. پھر کچھ عرصے کے بعد رمضان کے روزے فرض ہوئے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصم. رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ جس میں قرآن نازل کیا گیا تھا, اور قرآن کیا ہے؟ لوگوں کے لیے ہدایت, اور ہدایت بھی نہایت واضح صاف مبین انداز میں, بینات من الہدی والفرقان, حق و باطل میں فرق کر دینے والی شکل. اس رمضان میں قرآن کے نزول کی بنیاد پر یہ مہینہ منتخب کیا گیا صوم کے لیے. کیوں؟ صوم سے مقصد تقویٰ, اور تقویٰ نہ ہو تو قرآن سے استفادہ ہی ممکن نہیں. شروع میں سورہ بقرہ میں ہدل للمتقین, یہ ہدایت ہے متقین کے لیے. اگر اندر ہی آپ کا جو ہے ناپاک ہے تو قرآن آپ کو کیا کرے گا؟ اندر پاک ہو, تقویٰ ہو, طلب صحیح ہو, نیت صحیح ہو, تب قرآن کی ہدایت سے استفادہ ہو. لہذا یہ دو آسا پروگرام کر لیا گیا. اگر تو یہ کہ رات کا قیام لازم نہیں کیا, وہ میں آپ کو پہلے دن جو ہے وہ خطبہ حضور کا سنا چکا ہوں, جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیل تطوعاً. لیکن قیام لیل جو بھی کر سکتے ہو, کم سے کم تہائی شب تو قرآن کے ساتھ جاگے, قرآن کے ساتھ اپنا ایک ذہنی اور اپنا روحانی تعلق تازہ کرے ہر سال. اور اب یہ ہے کہ وہ رعایت ختم کر دی گئی کہ اگر صحت مند ہونے کے باوجود, مقیم ہونے کے باوجود روزہ نہیں رکھو گے تو ایک مسکین کو کھانا کھلا نہیں, اب تعداد پوری کرنی ہوگی. ہاں, سفر اور بیماری میں رخصت برقرار ہے, لیکن اس کی قضا کرنی ہوگی. بولے تکم جاتا بولے تکم دن کم تشکر. اور اس کا حاصل کیا ہوگا؟ محض روزے کا حاصل تقویٰ ہے. دن کا سیام رات کے قیام دو کو جوڑ کر حاصل کیا ہوگا؟ تمہارا جو مانوی وجود ہے, روح ربانی جو تمہارے اندر ہے, وہ توانا ہو کر, تازہ ہو کر اللہ کی طرف متوجہ ہوگی. اور وہ اس آیت میں مضمون آ گیا, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اے نبی, جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کرے. اب وہ جذبہ ابھرا ہے, تقرب اللہ, انسان چاہتا ہے میں اللہ سے قریب تر ہوں. یہ روح وہی سے آئی ہے, لہذا یہ تقرب جو شہر یہاں سے آئی ہے ادھر ہی اس کا رجحان ہوگا. ہمارا یہ جسمانی وجود زمین سے بنا ہے, لہذا اس کا رجحان زمین کی طرف ہے, زمین ہی سے اس کی تقویت کا سارا سامان آ رہا ہے. اس کو بھوک لگتی ہے تو کہاں سے آ رہا ہے اس کی بھوک کا سامان؟ وہ زمین سے آ رہا ہے. لیکن روح کو بھوک لگتی ہے تو اس کا سامان کیا؟ یہ روحنی آپ کے جو سالن ہے اور منظم غذائیں, تو روح کے لیے غذا کیوں بن سکتی؟ روح کی غذا کلام اللہ ہے, روح امر اللہ ہے. یا سلول کامی روح کو روح بن امر ربی, امر رب ہے, اور اس کی غذا, اس کا تغذیہ اور تقویت یہ ہے کلام ربانی سے. یہ تقویت پائے گی تو اے نبی انہیں بتا دیجئے, جب میرے بندے میرے بارے میں میرا تقرب حاصل کرنے کی اس جذبے کے تحت پوچھے تو انہیں بتا دیجئے میں قریب ہوں, دور نہیں ہوں, میں تو تمہاری دگے جہاں سے بھی قریب ہوں. جہاں چاہو جب چاہو مجھ سے مخاطب ہو جاؤ. اتنا فری لائسنس نوٹ کر لیجئے, مذہب کی دنیا میں اس کے بجائے واسطے لائے جاتے ہیں. تم لجس ہو, تم کیسے اللہ سے بات کر سکتے ہو؟ کسی پاک باز کا وسیلہ اور واسطہ تلاش کرو, کسی فوت شدہ کی روح کو وسیلہ بناؤ, جاؤ اس کی قبر پر چڑھاوے چڑھاؤ, تب کہیں جا کر اس کے ذریعے سے تمہاری درخواست اللہ کے حضور میں پہنچے گی. لیکن قرآن نے کیا کیا ہے؟ میرا بندہ جب چاہے, جہاں چاہے, دیر اینڈ دین آئی لسن ٹو ہم. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَاعِيَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. ہاں, ایک شرط ہے, اگر اپنی باتیں مجھ سے بنوانا چاہتے ہو, فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي, تو میری باتیں بھی تو مانو. یہ طرفہ معاملہ نہیں ہوگا. کل ہم نے پڑھا تھا فَذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ, مجھے یاد رکھو تو میں تمہیں یاد رکھوں گا. یہاں بھی تم چاہتے ہو میں تمہاری دعائیں قبول کروں, تو تم بھی تو میری پکار پر لبیک کہو. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي, اور مجھ پر اپنا یقین اور ایمان پختہ رکھو.
لعلهم يرشدون، اسی سے رشد ہے، اسی سے ہدایت ہے. اسی بات کو کہا علامہ اقبال نے کہ کیوں خالق و مخلوق میں حائل ہوں، حائل رہے پردے پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو. وہ پجاری ہوتے تھے، پروہت ہوتے تھے، پنڈت ہوتے تھے، ہمارے ہاں پیر ہے، پھر پوپ ہے، پھر پادری، سب پیسے چلتی ہے. یہ ساری جو خباستیں ہیں یہ سب پیسے ہیں، پجاری، پنڈت، پروہت، پادری، پیر، سب یہ ان کو واسطہ بناؤ. تم کیسے، تمہاری بات کیسے سنے گا؟ ہمیں ذریعہ دو، ہمارے نامے نظرانے پیش کرو، مٹھی گرم کرو. اور یہ صاحب قبر ہے، ظاہر بات ہے صاحب قبر کو جو کچھ دیا جا رہا ہے کہاں جا رہا ہے؟ اس کے مجاور کو جا رہا، قبر والے کے پاس کیا پہنچے گا؟ وہ تو جو مجاور بیٹھا ہوا ہے وہاں اس کے لیے ہے. تب کہیں جا کے تمہاری درخواست پیش ہوگی. یہ میرے نزدیک، میں اسے کہا کرتا ہوں کہ ویسے تو حقوق انسانی کا میگنا کارٹا ایک مشہور ہے، لیکن اس سے بڑا میگنا کارٹا کوئی نہیں ہو سکتا کہ انسان پر سے یہ ساری پابندیاں ہٹا کر اور اللہ تعالیٰ سے براہ راست ہم کلام ہونے کا یہ اعلان ہو رہا ہے. اس کے بعد ایک طویل آیت ہے جس میں بھی کچھ احکام دیے گئے ہیں کہ روزے کے احکام جو ہے سابقہ امت مسلمہ میں کچھ مختلف تھے، ہمارے ہاں یہ احکام مختلف ہو گئے. ان کے ہاں رات کو سوتے ہی روزہ شروع ہو جاتا تھا، کوئی سحری نہیں تھی، ہمارے ہاں سحری ہے، بلکہ اس پر زور دیا گیا. اسی طریقے سے ان کے ہاں بعض روزے ایسے تھے جن میں گفتگو پر بھی پابندی تھی، یہاں کوئی ایسا مسئلہ نہیں. تیسرے یہ کہ وہاں روزے کی رات میں بھی اپنی بیویوں کے ساتھ ہم بستری کی اجازت نہیں تھی، یہاں اس کی بھی نرمی کر دی گئی کہ اختتام روزہ سے لے کر اور پھر اگلی سحری کے اختتام تک اس میں کھانے پینے کی بھی اجازت ہے اور جنسی خواہش پوری کرنے کی بھی اجازت ہے جائز راستے سے. تو یہ جو فرق ہے وہ بیان کر دیا. اس کے بعد چوبیسویں اور پچیسویں رکوع میں دو احکام گڈمڈ ہو کر آ رہے ہیں، ایک ہے احکام حج اور ایک ہے حکم قتال فی سبیل اللہ. اور بڑی خوبصورت اس کے اندر جو ترتیب ہے کہ اگرچہ قتال فی سبیل اللہ کا ایک جو ہے غایت قصوی، اس کی آخری منزل تو ہے دین کا غلبہ، لیکن فوری طور پر اس کا جو مقصد اولین تھا وہ یہ کہ جو اللہ کی توحید کا مرکز ابراہیم اور اسماعیل نے تعمیر کیا تھا اسے اس وقت شرک کا اڈا بنا رکھا ہے، اس کو پاک کرنا اور مشرکوں کے تسلط سے اس کو آزادی دلانا، یہ اس کا گویا کہ پہلا قدم ہے، پہلا مرحلہ ہے. لہذا حج اللہ کے گھر کا ہوتا ہے، بیت اللہ کا ہوتا ہے، اس حج کے تذکرے کے فوراً ساتھ ہی قتال فی سبیل اللہ کا حکم آ گیا. سب سے پہلے تو فرمایا گیا یا سرور کارل حلّہ کل یا مواتی کے لندا سے والحج، یہ جو بھی چاند کی گھٹتی بڑھتی صورتیں ہیں، اس سے چاند کی تاریخیں نکلتی ہیں، یہ سب مواتیت ہیں لوگوں کے لیے، کیلنڈر ہے جو اللہ نے بنا رکھا ہے، اور حج کا نظام اسی پر ہے. اس کے بعد حج کا ذکر آتے ہی وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ، اب جنگ کرو ان لوگوں سے اللہ کی راہ میں جو تم سے جنگ کر رہے ہیں. اب عید کا جواب پتھر سے دو، 12 برس تک تمہیں حکم تھا کہ اپنے ہاتھ بندے رکھو، نو ریٹیلیشن ایون ان سیلف ڈیفنس. وہ دعوت کا دور تھا، تربیت کا دور تھا، تزکیہ کا دور تھا، وہ بادشاہ درویشی درساز و دمادم زن کا دور تھا، وہ درویشی کا دور تھا. دعوت، تزکیہ، تربیت، اس کے لیے درویشی کی ضرورت ہے. اب مرحلہ آیا اقامت دین کی جدوجہد کا، اب قتال کا مرحلہ ہے. اب عید کا جواب پتھر سے دو، قاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم واقتلوهم حیث ثقفتموهم واخرجوهم من حیث اخرجوکم، نکالو انہیں وہاں سے جہاں سے انہوں نے تمہیں نکالا ہے. اس گھر کے اصل والی تو تم ہو، ابراہیم کے طریقے کی پیروی تم کر رہے ہو، ملت ابراہیمی پر تو اب محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو نہیں ہے ابو جہل اور وہ ابو لہب اور عتبہ ابن ربیعہ، یہ تو نہیں ہے. لہذا اب ان کو وہاں سے نکالو جہاں سے کہ انہوں نے تمہیں نکالا. اور اس کے بعد استقتال کی آخری منزل قاتلوہم حتی لا تکون فتنۃ و یکون الدین للہ. اب یہ قتال جب شروع ہو گیا ہے اس دعوت و تحریک محمدی میں صلی اللہ علیہ وسلم جاری رہے گا جب تک کہ دین کل کا کل اللہ کے لیے نہ ہو جائے، پورا نظام زندگی اللہ کے حکم کے تابع نہ ہو. یہ ہے قتال فی سبیل اللہ کا پہلا حکم جو قرآن میں آیا. اسی کے ساتھ کیونکہ قرآن میں نے عرض کیا تھا کہ قتال کے ساتھ ہی ایک ڈوری چلے گی انفاق، اس لیے کہ قتال فی سبیل اللہ کے لیے مالی وسائل بھی تو چاہیے، اسلحہ بھی چاہیے، اونٹ چاہیے، گھوڑے چاہیے، سب کچھ چاہیے، کچھ رسد چاہیے، ایسے تو نہیں ہو جائے گا قتال. لہذا اس میں آگے وانفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکہ، اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور دیکھو اپنے ہاتھوں اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو.
اگر تم اپنے مال تجوریوں میں بند کر کے رکھو گے تو گویا کہ اپنی ہلاکت کا سامان کر رہے ہو. اس مال کا مصرف کیا ہے؟ غربا مساکین, جو بھی تمہاری ضرورت سے زائد ہے, اس کا اصل مصرف کیا ہے؟ یا محرومین, یتامہ, مسکین, محتاج, اور یا اللہ کے دین کی جد و جہد, اس میں لگا دو, کھپا دو, صرف کر دو. اس کے بعد یہ مراسم حج ہے, یہ تفصیلی بات ہے, اس وقت یہاں اس کے بیان نہیں ہو سکتا. البتہ اس کے ضمن میں دو باتیں جو آئی ہیں جو حکمت سے متعلق ہیں. لکشہ کھینچا گیا ہے کہ کچھ لوگ تو وہ ہیں کہ جو حج کے موقع پر بھی دعائیں جب مانگتے ہیں تو دنیا ہی کی مانگتے ہیں, دولت کی, کاروبار کی, اولاد کی, اس لیے کہ ان کا مطلوب و مقصود دنیا ہی دنیا ہے. وہاں پہنچ کر بھی دنیا ہی مانگ رہے ہیں, ان کا ذہن اس سے اوپر ہے ہی نہیں, سوچ اس سے بدل کر ہے ہی نہیں. تو انسان مانگے گا وہی جو اس کے اپنے ذہن میں ہے, جو اس کا حدود اربا ہے, اس کی سوچ کا, وہی کچھ تو طلب کرے گا. لیکن کچھ لوگ وہ ہیں کہ جو یہ دعا کرتے ہیں, اللہ ہمیں دنیا کا بھی بھلائی عطا فرما اور دین کی اور آخرت کی بھلائی بھی عطا, ان کی گویا کہ تعریف کی گئی. فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا فَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں اللہ ہمیں دنیا ہی میں دے دے جو کچھ دینا ہے, آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں. وَمِنْهُمْ مَن يَقُولُ, ان میں سے ایسے بھی ہیں, اللہم ربنا جعلنا منہم, اللہ تعالی ہمیں ان میں شامل کرے. مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. پروردگار ہمیں دنیا کی بھی بھلائی سے نواز, آخرت کی بھلائی سے بھی, اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. أُولَئِكَ لَهُمْ نَصِيبٌ مِّمَّا كَسَبُوا, یہ ہے وہ لوگ کہ ان کو حصہ ملے گا اپنے قسم میں سے. یہ لوگ بھی محض دعا کرنے سے کچھ نہیں پائیں گے جب تک کہ محنت نہ کرے, قسم نہ کرے, کوشش نہ کرے. لیسا للانسان الا ما سعى, جب تک کہ سعی نہیں ہے, جد و جہد نہیں ہے, انسان کا کوئی حق نہیں. مما کسب, واللہ سریع الحساب, اللہ تعالی حساب لینے میں بہت جلدی کرتا ہے, حساب لگا لے گا. اور یہ نصیب مما کسبو کیوں کہا؟ ہو سکتا ہے کہ کچھ ہمارے کام جو ہے ان میں خلوص نیت میں کچھ خلل آ گیا ہو. تو اللہ کیا کمپیوٹر ہے, کون سا عمل خالص اس کے لیے کیا گیا جس کا 100% اجر ملنا چاہیے, کون سا کچھ پولیوٹیڈ تھا اس کا کچھ کم ملنا چاہیے, وہ اس کا حساب کر لے گا. اس کے کمپیوٹرز جو ہے بڑے ہی سپر کمپیوٹرز. یہ 24-25 رکوع آ گیا, اب آئیے 26 رکوع. اس کے شروع میں آیت الاختلاف ہے, یعنی نوع انسانی میں اختلاف کیسے ہوا. قرآن یہاں بتا رہا کہ ابتدا میں پوری نوع انسانی ایک ہی امت تھی, حضرت آدم کی اولاد, ظاہر بات ہے نوع انسانی انہی کی نسل ہے. تو ابتدا میں ابھی کوئی گمراہی نہیں, کوئی اختلاف نہیں, کوئی فرق نہیں, کوئی تفرقہ نہیں. لیکن پھر یہ کہ لوگوں میں اختلاف پیدا ہوا, جب اختلاف پیدا ہوا تو پھر ہم نے اپنے نبی بھیجنے شروع کیے تاکہ وہ صحیح بات کی طرف لوگوں کو دعوت دے سکیں, اور اس اختلاف کے اس میں سے وہ لوگ نکل سکیں کہ تذبذب میں مبتلا ہو گئے. لیکن پھر جن لوگوں نے کہ ان نبیوں کی آمد کے بعد بھی اپنی ضد کی وجہ سے, ہر دھرمی کی وجہ سے اختلاف کو برقرار رکھا, پھر ان کے لیے عذاب ہے. تو دیکھیے, ایک تصور ہے وحدت ادیان کا جو گاندھی نے بھی پیش کیا تھا, اور کسی درجے میں علامہ ابوالکلام آزاد نے بھی اس کی کچھ تائید کی, اور اس سے پہلے جو ہے اکبر اعظم کے زمانے میں وہ دین الہی کے عنوان سے وہی فلسفہ آیا تھا ہندوستان میں. وہ فلسفہ غلط ہے. تمام دین ایک وحدت نہیں ہے, لیکن تمام ادیان کا سرچشمہ ایک ہی ہے, وحدت دین. وحدت دین بڑی معنی صحیح ہے کہ ایک ہی درخت سے یہ تمام شاخیں نکلی ہیں, لیکن کچھ شاخیں ہیں ضلّ ضلالاً بعیداً, وہ ضلالت اور گمراہی کی ایک انتہا کو پہنچ گئی ہے. اب اس کا اس اصل دین سے کوئی تعلق ہی نہیں رہا, لیکن جڑ ایک ہی تھی, شروع سے نہیں ہے. یہ شروع سے کان الناس امتم واحدہ, ابتدا میں لوگ ایک ہی امت تھے, اس کے بعد گویا کہ محذوف ہے یہ الفاظ کہ ثم اختلفوا, پھر اختلافات شروع ہو گئے. فبعث اللہ النبیین مبشرین ومنذرین, پھر اللہ نے نبی بھیجنے شروع کیے جو بشارت دینے والے تھے صحیح رخ پر چلنے والوں کو, اور خبردار کرنے والے تھے جو غلط راستہ اختیار کر رہے تھے. وانزل معهم الكتاب بالحق, ان کے ساتھ کتابیں نازل کی حق کے ساتھ. یحکم بین الناس فی مختلفوا فیہ, تاکہ وہ لوگوں کے مابین فیصلہ کر دیں جن میں ان کا اختلاف ہوا تھا. وما اختلف فیہ الا الذین اوتوہ من بعد ما جاءتہم البینات,
اور اب اس کے بعد کہ ان کے پاس وہ بینات ہماری طرف سے آ گئی تھی تو پھر جنہوں نے اختلاف کیا انہوں نے نہیں اختلاف کیا مگر بغیم بینہم زندم زندہ ہوں. ایک راستہ نبی نے بتا دیا صحیح ہے, دوسرا غلط ہے. اب غلط واسطے والے یہ سوچیں گے ہم نے اپنا چھوڑا ان کا اختیار کیا تو گویا ہم ان کے تابع ہو گئے, یہ جیت گئے ہم ہار گئے. یہ زندم زندہ ہے کہ جو انسان کی اصل گمراہی کا سبب ہے جس سے تفرقہ پیدا ہوتا ہے. جیسے ہم دیکھ چکے کہ یہود کے علماء ایسے پہچانتے تھے حضور کو جیسے اپنے بیٹوں کو, پھر کیوں نہیں مانا؟ یعرفون ہو کما یعرفون ابناءہم. ابو جہل نے مانا جب اس سے پوچھا گیا تھا کیا تمہارے خیال میں محمد جھوٹ بول رہے ہیں, اس نے کہا ہرگز نہیں, محمد نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. پھر کیوں نہیں مانتے ان کو؟ اس نے کہا ہمارے اور بنی ہاشم کے درمیان مقابلہ چل رہا تھا, کون اونچا ہے, کون سا قبیلہ زیادہ عزت والا ہے, انہوں نے لوگوں کی خدمتیں کی, ہم نے ان سے بڑھ کر کی, انہوں نے لوگوں کو کھانے کھلائے, ہم نے ان سے بڑھ کر کھلائے, ہم کندھے سے کندھا جوڑے چلے آ رہے تھے, ہم ان کی نبوت مان لیں گے تو ہم تو ہمیشہ کے غلام ہو گئے. یہ قبول نہیں ہوئی. یہ ہے تکبر استکبار. یہی تکبر و استکبار تھا جو کہ عزازیل کو, ابلیس کو لے کر ڈوبا. ابا واستکبر وکان من الکافرین, جب اس نے حضرت آدم کے سامنے جھکنے سے انکار کیا, انکار کیا اور استکبار کیا. تکبر اصل جڑ ہے ساری گمراہی کی, اور اسی کے ساتھ اس کی بہن سمجھ لیجئے حسد ہے. کسی اور میں کوئی خیر نظر آ جائے تو حسد, بجائے اس کے کہ اللہ سے انسان طلب کرے اللہ مجھے بھی یہ خیر عطا کر دے, ٹھیک ہے کوئی حرج نہیں, لیکن حسد اس سے سلب ہو جائے مجھے مل جائے. یہ تکبر اور حسد جو ہے یہ ہے اصل میں تمام جو قلبی روحانی نفسیاتی جتنے بھی امراض ہیں ان کی جڑ ہے تکبر استکبار اور حسد. اس کے ساتھ ہی قتال کے حکم پر اس 26 رکوع میں ایک تنبیہ کے انداز میں فرمایا ہے. کچھ لوگوں کو شام گزر رہا ہوگا, یہ آگے چل کے وہ آیت بھی آ جائے گی. ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ, اے مسلمانوں کیا تم نے یہ گمان کیا تھا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ صرف کیا کہہ دیا ایمان لے آئے محمد پر, ایمان لے آئے قرآن پر صلی اللہ علیہ وسلم, تو بس. اب حسب تم ان تدخلوا الجنہ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم, ابھی تک تو اس طرح کی آزمائشیں تم پر آئی ہی نہیں ہے جیسی کہ تم سے پہلوں پر آئی تھی. وہ آیت ہم پڑھ چکے, والا لبلونکم, ہم لازمن آزمائیں گے تمہیں, تو تم پر تو ابھی ویسی آزمائشیں آئی ہی نہیں. وہاں ان پر کیسی کیسی آزمائشیں آئی تھی, مستم الباسا وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب. ان کے اوپر سختیاں آئی, جنگیں مسلط ہوئی, تکلیفیں آئی, بھوک اور فقر و فاقہ آیا, وہ ہلا دیے گئے, جھجھوڑ دیے گئے. زلزلوا زلزلہ جیسے ہوتا ہے اس طریقے سے جھجھوڑ دیے گئے, یہاں تک کہ پکار اٹھا وقت کا رسول اور جو ان کے ساتھ تھے, متى نصر الله, اللہ کی مدد کب آئے گی؟ تب انہیں خوشخبری دی گئی, الا ان نصر اللہ قریب. تو ابھی یہ کٹھن منزلیں آنی ہے, ابھی بدر کا مرحلہ ہے, پھر احد ہے, ابھی تو علم خدا بندی میں تو سارے مراحل پہلے سے موجود تھے نا, ابھی تو آ رہا ہے. اسی رکوع میں پھر آگے اور کھول کر بات بیان کر دی, کتب علیکم القتال وهو کرہ لکم, اے مسلمانوں تم پر اب قتال فرض کر دیا گیا ہے. کتبہ فرضیت کے لیے آتا ہے, کتبہ علیکم الصیام, روزہ رکھنا فرض کر دیا گیا, کتبہ علیکم القصاص, قصاص کا معاملہ تم پر فرض کر دیا گیا, لازم کر دیا گیا, کتبہ علیکم القتال وهو کرہ لکم. اب یہ جنگ جو تم پر فرض کر دی گئی تو یہ تو تمہیں اچھی نہیں لگ رہی, کراہت محسوس کر رہے ہو. آسان تک رہو شاید, ایک اصول جان لو, یہ بڑا اہم اصول ہے ایمان باللہ پر, اس کی کرولریز, اس کے جو متضمنات ہیں ان میں سے اہم ترین جو ہے چیز یہ ہے, عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم, ہو سکتا ہے کسی شے کو تم پسند نہ کرو اور اسی میں تمہارا خیر ہو. وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم, اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کی محبت کرو اور پسند کرو جبکہ اس میں تمہارے لیے شر ہو. اللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. تم کسی شے کے جو فوری اثرات ہیں ان کو دیکھتے ہو. ایک بچے کو کڑوی دوا پلائی جا رہی ہے, وہ تو سمجھ نہیں, مجھ پر بڑا ظلم ہو رہا ہے, اسے کیا پتا کہ کس خیر کے لیے دوا اس کو پلائی جا رہی ہے. کسی کا آپریشن کیا جا رہا ہے,
کسے کیا پتا گنجرین کا کیا نتیجہ نکل سکتا تھا، اگر میرا بازو نہ کاٹ دیا جاتا تو بہت یقینی تھی پورے جسم میں یہ زہر پھیل جاتا. اس وقت میں ناگوار گزر رہا ہے تمہیں، حالانکہ اسی میں تمہارا خیر ہے. اور بہت سی چیزیں ہیں جو بڑی پسندیدہ ہیں، بہت خوشگوار ہیں، فوری جو ہے سینسول گریٹیفیکیشن کی جو شکل بھی ہوگی، جو بھی ہمیں جنسی لذت حاصل ہو گئی یا کام و دہن کی لذت حاصل ہو گئی، کوئی لذیذ شے کھا کر لذت حاصل ہو گئی، یہ بڑی خوش آئند ہے، لیکن ہو سکتا ہے ان میں شر ہو. لہذا معاملہ اللہ پر چھوڑو، تفویض الامر الی اللہ، جو اس نے کہا وہ کرو، اسی میں خیر ہے، چاہے بظاہر وہ تمہیں ناپسند اور ناگوار محسوس ہو رہا ہو. 27 رکوع میں قتال کے احکام کے بعد جو میں نے 26 رکوع کے حوالے سے بیان کر دیے، فرمایا گیا کہ اصل میں کامیاب ہونے والے لوگ وہ ہیں، اس لیے کہ کئی سوالات اس میں آئے ہیں کہ جو حضور سے لوگ کر رہے تھے جن کے جوابات دیے گئے. پہلا سوال یہ تھا کہ جو محترم مہینے ہیں، 4 حرام کے جو محترم ہوتے تھے، ان میں بھی جنگ کی اجازت ہے؟ اس لیے یہ واقعہ ہو گیا تھا، جو واقعہ نخلا ہو گیا تھا، تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے، جو غزوہ بدر کی بنیاد بنا ہے، اس میں مسلمانوں کے ہاتھوں ایک مشرک قتل ہو گیا تھا جبکہ ابھی اشر حرم شروع ہو چکے تھے. اس کا بڑا واویلا اٹھا دیا انہوں نے، انہوں نے تو اشر حرم کی حرمت کو مٹا لگا دیا. تو جب یہ سوال کیا گیا تو اللہ تعالی نے جواب دیا کہ یقیناً یسألونک عن شهر الحرام قتال فیہ، اے نبی آپ سے پوچھ رہے ہیں یہ اس محترم مہینے میں قتال کا کیا حکم ہے. قل قتال فیہ کبیر، کہہ دو اس میں جنگ کرنا بہت بڑی غلطی ہے، لیکن وصد عن سبیل اللہ وکفر بہ والمسجد الحرام واخراج اہلہ منہ اکبر عند اللہ. لیکن یہ جو قریش اللہ کے راستے سے روک رہے ہیں، نہ حج کرنے دے رہے ہیں نہ عمرہ کرنے دے رہے ہیں، لوگوں کو روک رہے ہیں، وہاں سے نکال دیا ہے، یہ جرائم اس جرم سے کہیں زیادہ بڑے ہیں. بعض چیزیں تمہیں محسوس ہوتی ہے کہ یہ تو بڑی ہی یہ سیکرڈ کاؤز ہے، یہ تو بڑے ہی مقدس گائے ہیں، اسے ٹچ نہیں کرنا. لیکن اس سے بڑے بڑے جو ہے، جیسے حضرت مسیح نے کہا تھا، تمہارا حال یہ ہے کہ مچھر چھانتے ہو اور سموتے اونٹ نکل جاتے ہو. تو اس جو ہے یہ سینس آف پروپورشن اس کو برقرار رکھو. اور فرمایا اس کے بعد والذین ہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ اولئک یرجون رحمۃ اللہ، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی ہے اور اب جو جہاد کر رہے ہیں اللہ کے راستے میں، یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ کی رحمت کے امیدوار ہیں. واللہ غفور الرحیم، اللہ تعالی غفور ہے رحیم ہے. دوسرا سوال کیا گیا ہے یسألونک عن الخمر والمیسر، اے نبی آپ سے یہ پوچھ رہے ہیں. اب یہاں سے وہ احکام کا سلسلہ، معاشرتی احکام کا وہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے، شراب کے بارے میں اور جوئے کے بارے میں. قل فیہما اسم کبیر، کہہ دیجئے کہ ہاں ان دونوں چیزوں میں بہت بڑا گناہ ہے. وہ منافع للناس، کچھ فائدے بھی ہیں لوگوں کے لیے. وہ اسم ہوما اکبر و من نفعہما، البتہ ان کا گناہ کا پہلو جو ہے ان کے نفع کے پہلو سے بہت بڑھ کر ہے. بس یہ کہہ کر بات چھوڑ دی، یہ پہلی ہدایت دے دی. اس میں ایک بات نوٹ کرنے کی ہے، یہ شراب اور جوئے کو کیوں بریکٹ کیا گیا، کیا چیز مشترک ہے؟ شراب جو ہے وہ مشروبات میں سے، پینے کی شے ہے، کھانے پینے کی چیزوں میں سے. جوا ایک مالی معاملہ ہے، ان دونوں کو جوڑ کیا ہے؟ ان دونوں میں قدر مشترک جو ہے وہ یہ ہے کہ دونوں میں محنت سے فرار کا جذبہ ہے. شراب آدمی کیوں پیتا ہے؟ فیس نہیں کر سکتا تلخ حقائق جو ہے زندگی کے، میں کدے کی راہ سے ہو کر گزر گیا ورنہ سفر حیات کا بے حد طویل تھا. میں سے غرض نشاط ہے کس روح سے آکو، ایک گولہ بے خودی مجھے دن رات چاہیے. اسکیپزم، یو ڈونٹ فیس دی ریئلٹیز، یو وانٹ ٹو اسکیپ. شراب کا نشہ دت ہو گئے. جوا کیا ہے؟ چانس کے اوپر داؤ لگاؤ، یہ بھی محنت کی ضد ہے. اسکیپ فرام اسٹرگل، اسکیپ فرام لیبر، ان دونوں میں مشترک ہے. اس کے بعد سوال کیا گیا کہ کتنا خرچ کرے، یہ خرچ کرو خرچ کرو خرچ کرو، آ رہا ہے ابھی تو اور آئے گا. یہ سلولہ کا مادہ ان سکون الاس، پوچھتے ہیں کتنا خرچ کرے، کہہ دیجئے ان سے جو بھی تمہاری ضرورت سے زائد ہے. ضرورت سے زائد جو ہے اسے اپنے پاس ڈیٹین نہ کرو. یہ سرپلس ویلیو کا قرآن کا تصور ہے. ایک سرپلس ویلیو ہے مارکسسٹ تھیوری کی، اس کو ذہن سے نکال دیجئے. یہ سرپلس تھیوری کا تصور قرآن کا ہے.
جو اللہ نے تمہیں دیا ہے اس میں جو تمہاری ضروریات پوری ہو جائے یہ تو تمہارا جائز حق تھا، باقی تم اپنے پاس جمع کر رہے ہو، ریٹین کر رہے ہو، یا اسے مزید کمائی کا ذریعہ بنا رہے ہو، یہ خرابی ہے، یہ خرچ کر دو. یہ تو فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم، اولاً تو یہ ان کا حق ہے جو معاشرے میں گرے پڑے طبقات ہیں، محروم ہیں، ان کا حق ہے، پہنچا دو ان کو. دوسرے خرچ کرو اللہ کی راہ میں، دے دو اللہ کے دین کے لیے، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے، جو بھی ضرورت سے زائد ہے. ایک سوال وضاحت کی گئی یتیموں کے بارے میں، یسلون کان الیتاما، کیونکہ مکی قرآن مجید میں کئی مقامات میں بڑی سخت سرزنش ہوئی تھی کہ یتیموں کا مال ہڑپ نہ کرو. اب ایک شخص ہے جس کی زیر کفالت ایک یتیم ہے، یتیم کا مال بھی ہے، اب وہ چھوٹا ہے اور یہ ہڑپ کر رہا ہے اس کا مال، اس کے مال کو اپنے مال میں جوڑ کر کاروبار میں لگایا اور اس میں جو ہے وہ کر رہا ہے، بےمانی کر رہا ہے، خیانت کر رہا ہے. روکا گیا بڑی سختی کے ساتھ، بڑا تقرب مال یتیم اللہ بلتی، آپ قریب تک نہ بھٹکو مال یتیم کے. اس کی یہ حد ہوئی پھر کے کچھ لوگوں نے ہانڈیاں بھی علیحدہ کر دی کہ یہ یتیم کی ہانڈی علیحدہ ہے، اس کے لیے بوٹیاں جو ہے جو بازار سے خریدی گئی ہیں وہ اسی کے لیے ہیں، ہم نہ کھائیں کھا لیں. اس میں جو سختی ہو رہی تھی اس کو یہاں نرمی میں بدلا گیا کہ نہیں، یہ مطلب نہیں تھا، مطلب یہ تھا کہ تم اس کے مال کو ہڑپ نہ کرو، باقی وہ تمہارے بھائی ہیں، ان کے ساتھ صحیح معاملہ رکھو تو کوئی حرج نہیں. اللہ کو خوب معلوم ہے کہ کون مفسد ہے اور کون مصلح ہے. اور آخری حکم جو اس رکوع میں آیا، مشرک عورتوں سے ہرگز شادی مت کرو. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن، جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئے. ولامۃ المؤمنۃ خیر من مشرکۃ ولو اعجبتکم، ایک مومنہ اگر لونڈی بھی ہے، کنیز بھی ہے، تو وہ بہتر ہے ایک مشرکہ سے، چاہے وہ آزاد ہے اور چاہے وہ تمہیں پسند بھی آ گئی ہو، تمہاری نگاہوں میں خوبی بھی گئی ہو، لیکن یہ کنیز اور یہ لونڈی اگر تمہیں میسر آ رہی ہے مسلمان، یہ بہتر ہے. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، اور اپنی عورتیں اپنی بیٹیاں یہ مشرکوں کے نکاح میں نہ دو، حتى يؤمنوا، جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئے. ولا عبد المؤمن، ایک مسلمان چاہے غلام ہو، خیر من مشرك ولو اعجبكم، وہ اس مشرک سے بہتر ہے جو آزاد بھی ہے اور تمہیں پسند بھی ہے، مالدار بھی ہے، صاحب حیثیت و وجاہت بھی ہے. اولئک يدعون الى النار، یہ وہ جو مشرکین ہیں مرد اور عورتیں، یہ تو آگ کی طرف بلانے والی ہیں، بلانے والے اور بلانے والیاں ہیں. واللہ یدعو الی جنت والمغفرت باذنہ، اور اللہ تمہیں بلا رہا ہے مغفرت کی طرف اور جنت کی طرف اپنے اذن سے. ویبین اللہ للناس لعلہم یتذکرون، اور اسی طرح اللہ تعالیٰ واضح کر رہا ہے اپنے احکام کو تاکہ تم نصیحت اخذ کر سکو اور صحیح راستے کو اختیار کر سکو. یہ وہ بلو پرنٹ ہے شریعت کے احکام کا جو یہاں سے شروع ہوا ہے. معاملات کے ضمن میں حج کا آ چکا، صوم کا آ چکا، معاملات کے ضمن میں یہاں سے جو معاشرتی احکام ہے اس کا سلسلہ شروع ہوا ہے. اور اگلے تو تین رکوع تو مسلسل چلیں گے صرف خاندانی آئینی قوانین کے بارے میں پڑھیں گے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.